من حیث القوم ہم میں سے مجرم ہے. کتنے ہمارے بھائی نماز نہیں پڑھتے, کتنے بھائیوں کا کلمہ ٹھیک نہیں, اور کئیوں کے غسل کے فرض نہیں آتے. میں ایک دفعہ 14ویں کلاس کی کو پڑھا رہا تھا کالج میں, تو میں نے ایسے ہی پوچھ لیا غسل کے فرض کتنے. میرے سے بھی بڑے قد کے لڑکے, وہ کہہ لگا 12 غسل کے فرض, کوئی کہہ رہا 8 فرض ہے. کوئی یقین سے نہیں بتا رہا کہ غسل کے کتنے فرض ہیں. جو ناپاک ہوگا, جس کو غسل بھی نہیں کرنا آتا, وضو کے فرض بھی نہیں پتے, تو کیا اللہ اس کو مسجد میں آنے دے گا؟ یہ ہماری اولادیں ہیں, مسلمان ہیں, جن کو پاکی ناپاکی کا بھی علم نہیں ہے. تو بھائی یہاں ایک دوسرے کو, اسی لیے قرآن نے فرمایا وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, کہ آپس میں حق بات کی وصیت کرو, صبر کی وصیت کرو, ایک دوسرے کو حق بات بتاؤ. تو یہ ایمان یقین کو مضبوط کریں گے تب آپ کو عمل کی توفیق ملے گی. ایمان یقین مضبوط نہیں ہوگا تو عمل کی توفیق بھی نہیں ہوگی. اس لیے قرآن میں ہمیشہ ایمان کا پہلے ذکر ہے, عمل کا بعد میں ذکر ہے. کہیں ایک جگہ بھی نہیں ہے کہ عمل کا پہلے ذکر ہو ایمان کا بعد میں. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم اولئك اصحاب الجنه, بے شک جو لوگ ایمان یقین بنائیں گے اور اچھے اچھے عمل کریں گے اور عاجزی ان کے ساری بندگی اختیار کریں گے وہ جنتی. تو سب سے پہلے کیا کہا؟ ایمان, پھر اچھے عمل, اور پھر عاجزی ان کے ساری بندگی. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقت کی قسم ہے, اللہ قسمیں اٹھا اٹھا کے کہہ رہے ہیں, بے شک تمام انسان خسارے اور گھاٹے میں ہیں, مگر جو ایمان یقین لائے اور اچھے عمل کرے وہ گھاٹے میں نہیں. اور آپس میں حق بات کی وصیت کرے اور صبر کی وصیت کرے وہ گھاٹے میں نہیں, وہ گھاٹے میں نہیں ہے. تو یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. پوچھا جائے گا ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, ہم پھر اس دن ہر ہر انسان سے پوچھیں گے کہ بتاؤ تم کیا کر کے آئے ہو, جوانی کہاں گزاری, عمر کہاں گزاری, جہاں مال کہاں کمایا, کہاں خرچ کیا. تو ایک تو وصیت ہے کہ ہم ایمان یقین بنائیں. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال